Welcome back to our show, Iqbal Ka Pakistan. Is show mein, aaj hum gonna take you back to 1857. As aap logon ne shayad ye pehla show dekha ho, aur bahut sare aapke sawalat, aapke SMSs aur telephone calls aaye, jisme hume bahut feedback mili. This is a very fascinating journey into the history of Muslim Ummah and why Iqbal is relevant today. And he was relevant then, and where his doctrine comes from. Last show mein hum 1857 tak pahunche the, jahan pe ghadar hua, aur ghadar ke baad musalmanon ka ek slaughter kiya gaya, ek genocide kiya gaya, jisme musalmanon ki jisko kehte hain kamar tod di gayi, economically, spiritually, aur on other avenues also. And we're going to continue with Hakim Zaid Hamid Saab, as I gave him a name last time. Zaid Saab, please, let's continue from 1857 onwards. Isse pehle main aapko batata chalun ke bahut sare logon ne SMS bheje hain. Last show pe bhi aur is show pe bhi, inshallah, if people are watching, they're going to ask you a lot more questions. जो के voice of doubt है, एक तरह से मैं समझता हूँ. ये बहुत सारे लोग कहते हैं कि जी ये क्यों नहीं, अब क्यों नहीं relevant, या ये क्यों नहीं है, वो क्यों नहीं. हम I'm trying to tell them कि हम इंशाल्लाह उन सारे topics को touch करेंगे अगले 26 episodes में. So let's continue from 1857 के गदर के बाद से. देखो अली, उससे पहले हम थोड़ा सा एक बात हम ये करते चलें कि देखिए, ये कभी भी नहीं हुआ है तारीख में कि जब तक इंसान फिलोसफी को, सोशियोलॉजी को, हिस्ट्री को ना पढ़े और इन चीज सब्जेक्ट्स को पढ़े बगैर वो कोई अपने हालात का एनालिसिस कर सके या मुस्तकबिल के लिए कोई राहें तलाश कर सके. वो कहा जाता है कि वो कौमें जो अपनी तारीख नहीं पढ़ती, उनका जोग्राफिया बड़ी जल्दी बदल जाता है. बिल्कुल, बहुत अच्छे जी. तो अपनी तारीख पढ़े बगैर आप जब तक उस कॉन्टेक्स्ट को नहीं समझेंगे. यहां फजूल बहस ये कि इकबाल से बड़े शायर भी तो मौजूद थे और इकबाल से अच्छे शायर थे, तो इकबाल को आप इतनी अहमियत क्यों देते हैं. देखिए, ये बात समझने की कोशिश कीजिएगा कि कई सौ साल की मुस्लिम तारीख के बाद इकबाल जिस एरा में पैदा हुए हैं, पिछले 200 साल में उनसे बड़ा ग्रेटेस्ट थिंकर और फिलोसोफर मुसलमान दुनिया ने नहीं पैदा किया. और उसका कॉन्टेक्स्ट समझिएगा. इसीलिए उस कॉन्टेक्स्ट के लिए हम इस हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव में जा रहे हैं. एक तरफ हम ग्लोबल पर्सपेक्टिव हमने लिया है हॉरिजॉन्टली, और एक तरफ हम हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव ले रहे हैं वर्टिकली, कि आपको यह मालूम हो कि पिछले कई सौ साल से दुनिया किस तरह शेप अप हो रही थी, ताकि वो कन्वर्ज करे उस नुक्ते पे जहां पे अल्लाह ताला ने इकबाल को पैदा किया. जब आपको पूरे सर्कमस्टांसिस और एनवायरमेंट का अंदाजा होता है, फिर आपको ये मालूम होता है कि उस शख्स का किरदार क्या था, उसका रोल क्या था, एंड व्हाट अमेजिंग रोल ही प्लेड, जो कंटेम्प्रेरी किसी शायर ने, किसी फिलोसोफर ने, किसी थिंकर ने, किसी लीडर ने, किसी आइडियोलॉग ने वो रोल प्ले नहीं किया जो इकबाल का था. इकबाल जिस सर्कमस्टांसिस में आए, तो हम जब 1857 तक पहुंचे तो ये इंडियन एनवायरमेंट है. ठीक, हमने पिछले प्रोग्राम में वो पूरी तफसील डिस्कस की थी कि किस तरह ईस्ट इंडिया कंपनी से बिल्ड होते होते 1757 की बैटल ऑफ पलासी आती है, 1799 में टीपू सुल्तान शहीद होते हैं, और 1857 में वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस होती है, और उसके दरमियान में करोड़ों मुसलमान और इंसान इंडिया के मारे जाते हैं ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथों, कि जब उनकी इकोनॉमिक इंस्लेवमेंट, उनकी मिलिट्री एक्सप्लॉयटेशन, वो एजुकेशनल और एजुकेशनल जो सो कॉल्ड जिसको वो रिफॉर्म कहते हैं, जिसने पूरी तालीम का बेड़ा गर्क कर दिया पूरे हिंदुस्तान में. और ये वो एनवायरमेंट थी कि जब ब्रिटिश एम्पायर तो फैल रही थी, लेकिन ब्रिटिश एम्पायर के साथ साथ ग्लोबल इकोनॉमिक ऑर्डर भी शिफ्ट हो रहा था, और रॉसचाइल्ड बैंकिंग फैमिली अपने आप को मजबूत से मजबूत तर करती चली जा रही थी. दुनिया में ग्लोबल वर्ल्ड वॉर हो रही थी, यानी एम्पायर्स आपस में टकरा रही थी. फ्रेंच एक तरफ से ब्रिटिश से लड़ रहे थे, डच ईस्ट इंडिया कंपनी एक तरफ थी, चाइनीज एक तरफ थे, रशियन एक तरफ थे, सेंट्रल एशिया में ग्रेट गेम हो रहा था. ये रॉसचाइल्ड्स और रशियंस के खिलाफ, रशियन जार के खिलाफ थे. इन्होंने तीन उनके खिलाफ तीन बगावतें करवाई, जो कि दो रेवोल्यूशन जो नाकाम हुए और आखिरी बोल्शेविक. ये सारे हिस्टोरिकल प्रोस्पेक्टिव को आपस में ये इंटरलिंक्ड है, इंटरकनेक्टेड है, इनको समझना जरूरी है. बिल्कुल. उसके बाद आप आते हैं इस दौर में कि हम कैसे पाकिस्तान बना और आज हम कहां खड़े हैं और आज हमने कहां जाना है. बिकॉज जो स्ट्रेटेजी और टैक्टिक्स इन्होंने 16th, 17th, 18th और 19th सेंचुरी में बिल्ड की थी, आज उन्हीं की ये कंटिन्यूएशन आगे चलाना चाहते हैं. और इकबाल ने उस पूरे कई सौ साल के हिस्टोरिकल गेम प्लान को एक्सपोज कर दिया था. एंड दैट्स व्हाट मेक इकबाल द ग्रेटेस्ट ऑफ द थिंकर्स एंड द मोस्ट डेंजरस मैन फॉर दिस सिस्टम, अ थ्रेट फॉर द न्यू वर्ल्ड ऑर्डर. ये बात लोग रियलाइज नहीं करते हैं कि इकबाल ने जब उस वक्त कहा था
کہ یورپ کی رگے جہاں پنجہ یہود میں ہے یعنی یہودیوں کو یہودی جو ہے یورپ کو اپنے گلے سے پکڑے ہوئے ہیں تو لوگوں کو یقین نہیں آتا تھا بیکاز راس چائلڈ کا رول لوگوں کو نہیں معلوم تھا جیسا کہ لوگ کہتے ہیں نا جی کہ ڈیموکریسی کا ایک جو ہے کہ دیکھیں جی دنیا کے اندر فرینچ ریولوشن ہوا اور فرینچ ریولوشن کی طرز کے اوپر بہت سارے اور ریولوشن جو کہ دنیا کو اس نے شیپ کیا یہ لوگ اصل میں اس کا پیچھے پریٹیکس نہیں سمجھتے کہ فرینچ ریولوشن کے پیچھے میکسیملین کو یہ ایڈم وائز آپٹ نے کس طرح ڈاکٹرین بھیجا اور کس طرح وہ حالانکہ وہ پکڑا گیا وہ ڈاکٹرین جو کتاب فارم میں تھا وہ پکڑا گیا تھا اور اس کے بعد ان کو لے جا کے اور انہوں نے پورے بویرین گورنمنٹ نے پورے یورپین لیڈرز کو وہ بھیجا کہ یہ کچھ لوگ آئے ہیں ایک سیکرٹ سوسائٹی جو کہ آپ کے ساتھ یہ کرنے والے ہیں اور رومن کیتھولک چرچ کو بھی بھیجا لیکن انہوں نے کہا کہ ہمیں کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا ہم ان کو دیکھ لیں گے اس کے فوراً چار سال کے بعد فرینچ ریولوشن کامیاب ہو گیا تو آپ ذرا اس کے بھی بتائیں نا کہ ان کے ان سب ریولوشن کے پیچھے ان کا ہاتھ وہ ہم اس پہ آئیں گے کہ جب ہم پروٹوکالز آف دی لرنڈ ایلڈرز آف زائن کی بات کریں کیونکہ اب ہم 1860 کے پیریڈ کے آس پاس آئے جی یہ وہ پیریڈ ہے کہ جب مسلمانوں کو بری طرح کرش کر کے جب مسلمانوں کی دیکھیے سب سے بڑا لاس سب سے بڑا نقصان جو 1857 کی وار آف انڈیپینڈنس کے بعد مسلمانوں کو ہوا وہ یہ کہ جو پڑھے لکھے مسلمان تھے مسلمان اشرافیہ دی ایجوکیٹڈ مسلم ایلیٹ جو 1000 سال کے مسلمان تاریخ کی تہذیب کی ریپرزینٹیٹو تھی امین تھی اس کو انگریزوں نے بری طرح سلاٹر کر دیا کیونکہ یہی وہ شریف پڑھے لکھے عمرا تھے ہمارے نواب تھے ہمارے ایجوکیٹڈ کلاس تھی جنہوں نے بادشاہ کا ساتھ دیا تھا انگریزوں کے خلاف اس وار آف انڈیپینڈنس میں ہمیں سپورٹ کیا تھا انگریزوں نے ان سے شدید انتقام لیا آپ سوچئے کہ 1000 سال اگر مسلمان انڈیا پر حکومت کرتے رہے اور 1857 کے بعد حال یہ ہو کہ مغل امپائر کے آخری بادشاہ کو برما ایکزائل کر دیا جائے اور تمام مسلمان اشرافیہ مار دی جائے یا اس سے زمینیں لے لی جائیں جاگیریں لے لی جائیں جائیدادیں اکنامک کنٹرول لے لیا جائے اور ان کو لٹرلی ذلیل رسوا کر دیا جائے اور ان کی ساری جاگیریں جائیدادیں اور زمینیں ہندوؤں اور سکھوں میں تقسیم کر دی جائیں یا ان مسلمان غداروں میں دے دی جائیں جنہوں نے انگریزوں کا ساتھ دیا تھا ڈیوائڈ اینڈ رول آج بھی ہمارے ملک میں بہت بڑی تعداد میں ایسے ایسے وڈیرے سیٹھ نواب جاگیردار موجود ہیں جن کے باپ دادا نے مسلمانوں کے خلاف غداریاں کر کے انگریزوں سے جاگیریں حاصل کی بہت بڑی تعداد میں ایسے ایسے وڈیرے سیٹھ نواب جاگیردار موجود ہیں جن کے باپ دادا نے مسلمانوں کے خلاف غداریاں کر کے انگریزوں سے جاگیریں حاصل کی تھی اور آج وہ ہمارے آج ہم پہ حکومت کرتے ہیں ہم پہ حکومت کر کے تو میرے خیال سے ڈیل ہی یہی تھی ان کے ساتھ ڈیل یہی تھی کہ تم اب 100, 200, 300 سال تم حکومت کرو گے اگر تم ہمارا ساتھ دو گے تو یو ول بی ان دی پاور سینٹر گیون پراپرٹیز اینڈ لینڈز جو فریڈم فائٹرز تھے ان کو تو ہزاروں کی تعداد میں توپوں سے باندھ کے اڑایا گیا توپ کے آگے ایک فیورٹ انگریزوں کا ایک کلنگ پروسیس تھا یہ کہ صاحب توپ کے آگے باندھ کے توپ کے آگے باندھ کے بارود سے اڑا دیتے تھے ناؤ اس پروسیس میں دیٹ واز دا ٹائم کہ جب 1870-60 وغیرہ کے اس آس پاس میں کچھ مسلمان اٹھے جنہوں نے کوشش یہ کی کہ انگریزوں کو یہ یقین کرایا جائے کہ صاحب مسلمان آپ کے دشمن نہیں ہیں اب مسلمان کوآپریٹ کرنا چاہتے ہیں ایک پرگمیٹک انوائرمنٹ ہے حکومت چلی گئی ان کے ہاتھ سے اب مسلمانوں کو آپ تباہ کرنا بند کر دیں اور مسلمانوں کو بھی اپنے ایکول سبجیکٹ کے طور پہ ٹریٹ کریں یہ 1860 یہ 60-70 جب سر سید احمد خان کی موومنٹ شروع ہوتی ہے کیونکہ سر سید احمد خان بنیادی طور پر ان سے غلطیاں ضرور ہوئی ہیں جہاں تک انہوں نے اتنا اپولوجیٹک رویہ اختیار کیا کئی چیزوں میں انگریزوں کو جسٹیفائی کرانے کے لیے کہ مسلمان اس بغاوت میں شامل نہیں تھے لیکن وہ بنیادی طور پر نیک نیت آدمی تھے کوئی انسان پرفیکٹ نہیں ہوتا لیکن اس سچویشن کو دیکھیں بالکل یہ وہ سچویشن تھی کہ جس میں مسلمانوں کی زبان کاٹ دی گئی تھی ان کے سر کاٹ دیے گئے تھے ان کو کرش کر دیا گیا تھا مگر سر سید کا یہ ایٹیٹیوڈ اس زمانے کے اسکالرز کو علماء کو بالکل پسند نہیں آیا ان کے خلاف فتوے دیے گئے شدید مزاحمت ان کے خلاف اور دوسرے اسکول آف مختلف اسکالرز نے اپنے آپ کو بچانے کے لیے مختلف مدرسے بنائے ان کی بھی نیتیں ٹھیک تھیں دے وانٹیڈ ٹو سیو دا مسلم آئیڈینٹی اور ایک مسلمانوں کو کانسیپٹ یہ تھا کہ چونکہ انگریزوں نے تمام مسلمان مدارس اور اسکول بند کر دیے تھے ریکگنائز ہی نہیں کرتے تھے تو مسلمان کیا کرتے تھے کہ اپنے چھوٹے چھوٹے مدرسے خود بنا رہے تھے تاکہ اپنے بچوں کو دینی تعلیم دیں یا کوئی بھی تعلیم یا کوئی بھی تعلیم لیکن مسلمان انگریزی تعلیم سے گھبراتے تھے کیونکہ ان کا خیال یہ تھا کہ جب ہم انگریزی تعلیم پڑھیں گے تو ہم انگریزوں کی طرح ان کے اخلاق کردار ادوار عادات ان کی قبول کر لیں گے اور یہ بات ٹھیک ہے آج کی بھی ماڈرن ریسرچ یہی ہے اور ہسٹوریکلی یہ بات پروون ہے کہ جو لینگویج ہے زبان ہے وہ امپیریل فورسز کا سب سے بڑا ہتھیار ہوتا ہے ٹھیک تو انگریزوں نے آنے کے بعد پہلے تو یہ کیا کہ انگریزی تعلیم عام کر دی پورے انڈیا میں کہا ڈیفینیشن انہوں نے تعلیم کی چینج کر دی کہ پڑھا لکھا وہی ہوگا جو انگریزی جانتا ہوگا جو آج تک جاری ہے ویسے ہمارے ملک جی بالکل اور دوسری طرف انہوں نے یہ کہا کہ جو عربی اور فارسی پڑھیں گے
اور اردو پڑھیں گے وہ جاہل قرار پائیں گے. سو نتیجہ یہ ہوا کہ جو عدالتوں میں کورٹس میں پورے ایڈمنسٹریشن میں فارسی زبان رائج تھی اس کو تو انہوں نے اوور نائٹ ختم کر کے وہاں پہ انگریزی راج کر دی. اور جو مسلمانوں کا قاضیوں کا نظام تھا, جو جسٹس جوڈیشل سسٹم مسلمانوں کا, جس طرح آج سوات میں ہنگامہ ہو رہا ہے کہ قاضیوں کا نظام دوبارہ آ گیا تو دنیا ہنگامہ کر رہی ہے, یہ کئی سو سال ہمیشہ مسلمان دنیا میں قاضیوں ہی کا نظام رہا ہے. انگریزوں نے اس نظام کو ختم کر کے 1860 میں لاہور ہائی کورٹ بنائی, ہینس دی پولیس ایکٹ آف 1860, جو کہ غلام قوم کو غلام بنانے کے لیے پولیس ایکٹ بنایا گیا تھا. پاکستان میں بائی دی وے آج بھی وہی ایکٹ, تاکہ تھوڑے سے لوگ بہت ساری میسز کو کنٹرول کر سکے. بالکل, ہمارا جیل مینول بھی وہی ہے جو انگریز لکھ کے گئے تھے, ہمارا پولیس ایکٹ بھی چینج نہیں ہوا, کچھ بھی نہیں. نہ کرنے کی کوشش کی گئی. نوبڈی وانٹس. اس پوائنٹ کے اوپر ہم ایک کالر کو لیتے ہیں, یہ بہت بےتاب ہو رہے ہیں کیونکہ میرے کان میں ایک مکھی کی طرح بن بناتے ہوئے. تو ہیلو, ہیلو, السلام علیکم. السلام علیکم جی, کون صاحب بات کر رہے ہیں؟ ہاں جی, میں عمیر ہارون بات کر رہا ہوں فیصل آباد سے. ہاں جی عمیر ہارون صاحب, میں بالکل زاہد احمد صاحب سے بات کرنا چاہوں گا. جی جی, آپ بولیں, وہ سن رہے ہیں آپ کی بات. زاہد صاحب بہت شکریہ آپ کا, سب سے پہلے تو جیو اور آگ کے ساتھ مطلب کنٹریبیوشن کرنے کا اور یہاں پہ آنے کا. اور میرا سوال یہ ہے, پہلے تو میں آپ کو کچھ تھوڑی سی انفارمیشن دینا چاہتا تھا, وہ یہ تھی کہ ہم لوگوں کو بھی کالجز اور اسکولز میں شروع میں بہت غلط پڑھایا گیا مغل بادشاہ کے مطلب بارے میں, بہت اچھا اچھا بتایا گیا. ہاں وہ اچھے تھے, مطلب بتایا یہ گیا. اب مجھے جو پتا لگا وہ یہ پتا لگا کہ اکبر بادشاہ کے دور میں جو گراس ڈومیسٹک پروڈکٹ تھا وہ آج تک برے صغیر میں نہیں ہوا اس کے بعد, اکبر بادشاہ کے بعد. ہیلو, جی جی جی, سن رہے ہیں آپ کی بات. ایک وہ بتایا تھا, اور دوسری مجھے یہ بات بتائی گئی تھی کہ جس بندے نے تار بچھائی تھی پورے برے صغیر کے اندر, کس چیز کی تار؟ ہاں جی, یہ ٹیلی فون کی تار کی بات. اچھا اچھا, ٹیلی فون کی تار بچھائی تھی, اس تار کی ہی وجہ سے 1857 کی جو جنگ آزادی تھی اس کو بھی روکا گیا. ٹھیک ہے, اس مطلب اس کو وہ اتنی دیر میں مسلمانوں کا کمیونیکیشن سسٹم جو تھا وہ اتنا کوئی بہترین نہیں تھا, جس کی وجہ سے وہ جیسے ہی کہیں پہ سر اٹھانا شروع کرتے تھے وہاں پہ وہ فوراً ہی وہ جو ٹیلی گرام یا فون کر کے بتا دیا کرتے تھے کہ یہاں سے آپ جو ہے وہ اس طرح لوگ اٹھنے والے ہیں, اب ان کا ادھر ہی مطلب جو ہے نا مارنا بندوں کو شروع کر دیں. ٹھیک, مطلب یہ ہمیں مطلب اب کالج میں آ کے پتا لگا. اچھا, اور دوسری بات میں آپ کو یہ بتانا چاہتا تھا کہ جو مدارس تھے جتنے بھی بڑے بڑے جی, ان لوگوں کو جتنے بھی ہمارے مغل بادشاہ تھے ان لوگوں نے ان کی وہ بنائے ہوئے تھے اپنا مہانہ جو ہے وہ خرچ بنائے ہوئے تھے. مہانہ خرچ, ہاں جی ہاں جی, مہانہ ہر مہینے کے انہیں پیسے ملتے تھے. ٹھیک, لیکن جیسے ہی وہ نظام ختم ہوا اس کے بعد جو انگریز حکومت تھی انہوں نے مدرسوں کے اوپر سے بالکل ہاتھ اٹھا لیا, جس کی وجہ سے وہ لوگ جو ہے وہ گھر گھر جا کر اور مسجدوں میں اعلانات کروا کر چندہ وغیرہ مانگ کر اپنے مدارس اور مسجدیں چلانے لگ گئے. جی, یہ مطلب سسٹم تھا. تو میں آپ سے پوچھنا یہ چاہتا تھا کہ کیا یہ سسٹم جو قاضی نظام یہ دوبارہ آ گیا ہے, یہ آ گیا ہے, کیا یہ اس کی کوئی مثال ہے پوری دنیا میں مسلمانوں نے مطلب کہیں پہ ایسا نظام قائم کیا ہو اور وہ بڑا زبردست قسم کا چلا ہو کرنٹ؟ بہت شکریہ آپ کا سوال کا, تھینک یو ویری مچ. آپ اس کے اوپر تھوڑی سی لائٹ ڈالنا چاہیں گے؟ یہ باتیں ہم نے ڈسکس کی ہیں, یہ بات جو کہہ رہے ہیں کہ اکبر بادشاہ کے دربار میں جی ڈی پی بہت ہائی تھا, تو بات ٹھیک ہے, ہم نے ڈسکس کر چکے ہیں کہ پورے انڈیا کا جو کنٹریبیوشن تھا گلوبل ٹریڈ میں وہ 25% تھا, اور جب انگریز گئے ہیں تو انڈین بزنس کنٹریبیوشن ٹو گلوبل ٹریڈ واز لیس دین 1%. تو وہ تو ٹھیک بات ہے کہ مسلمانوں کے دور میں جتنی ترقی ہندوستان نے کی ہے وہ کبھی نہیں کی تھی, اور آج بھی جو انڈیا کی شکل ہے, خود انڈین جو کہ مسلمانوں سے شدید نفرت کرتے ہیں, برہمن کلاس ان کی, وہ بھی اکنالج کرتی ہے کہ انڈیا کو بنانے والے مسلمان ہیں. ٹھیک, یعنی تاج محل ان کا سب سے فیورٹ آئیکن ہے, بادشاہی مسجدیں ہیں, قلعے ہیں, جو انڈیا کی شکل ہے وہ مسلمانوں کے ہاتھ کی ہے. اور اسی طرح وہ بات بھی ٹھیک ہے کہ 1857 کی وار آف انڈیپینڈنس میں جو انگریزوں نے ٹیکنالوجی کا استعمال کیا وہ فار سپیریئر تھا, ان کے پاس آرٹلری بھی تھی, ان کے پاس ٹیلی گراف بھی تھا, اور ان تاروں کا نظام بھی بن چکا تھا. اور بہرحال, تو جہاں تک قاضیوں کا تعلق ہے وہ بات بھی ہم کر چکے ہیں کہ کئی سو سال بلکہ پوری دنیا میں خلافت عثمانیہ میں بھی مغلوں میں بھی انگریزوں نے جس نظام کو تبدیل کیا وہ قاضیوں کا سسٹم ہی تھا, وہاں پہ قاضی ہوا کرتے تھے. یہ بڑی ایک زبردست انٹرسٹنگ بات ہے, کیونکہ اقبال کے حوالے سے ہم ایک اور سوال ان سے پوچھیں گے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو اقبال کا پاکستان. بڑی زبردست انفارمیٹو گفتگو چل رہی تھی. میرا ایک سوال لاسٹ ٹیلی فون کال کے حوالے سے, کل ایک ٹیلی ویژن شو, ایک کانفرنس چل رہی تھی اقبال کے اوپر, اقبال ڈے تھا,
اور اس کے اوپر ایک صاحب جو کہ اپیرنٹلی واز اتھارٹی آن اقبال, ہی واز ڈسکسنگ دا فیکٹ کہ اقبال جو کہ ملا ازم کے بہت خلاف تھے اور وہ چاہتے تھے کہ اس جو اسلام کے اندر جو روایات اسلامک ٹریڈیشنز جو ہیں وہ ٹائم ٹو ٹائم اپ ڈیٹ ہوتی رہیں اور ان کے ایک جو اجتہاد کا جو کانسیپٹ تھا وہ سب کا, تو اس پورے بیک ڈراپ میں جس طرح ہم نے پہلے بھی ڈسکس کیا کہ اقبال کی جو بھی ٹائم تھے ان کی ڈیولپمنٹ کے ایولوشن کے ٹائم تھے, ایک ٹائم پہ انہوں نے افغان ملا جو کہ اس وقت جو تھے ان کی تائید کی اور انہوں نے کہا کہ آل دا مور پاور ٹو دا ملا افغانستان, بیکاز وہ اس کی ذرا مجھے اس کی بیک ڈراپ بتائیں, یہ اس سوال کے ساتھ ڈائریکٹلی ریلیٹڈ ہے جو ابھی سوال کیا گیا ہم سے. دیکھیے ایک بات سمجھنے کی کوشش کیجیے گا کہ اقبال نے اپنی پوئٹری جس دور میں کی ہے اگر آپ اس کا ہسٹوریکل گلوبل پرسپیکٹو دیکھیے تو پہلی جنگ عظیم کے بعد جب خلافت عثمانیہ ٹوٹی اور پوری مسلم دنیا چاہے انڈیا ہو یا خلافت عثمانیہ کے تمام صوبے ہوں انگریزوں کے دشمنوں کے امپیریل سے غلام بن چکے, بالکل, اور ان کو کہنا شروع کر دیا تھا کفریا کیا نام, اور دارالکفر, دارالکفر پریکٹیکلی مسلمان ممالک تو دارالکفر بن گئے تھے, یعنی مسلمانوں میں کرائسس بن گیا تھا کہ جب مسلمان حکومت تبدیل ہو کے کافر حکومت بن جائے تو کیا وہ جمعہ پڑھا جا سکتا ہے, نماز ہو سکتی ہے, عیدیں پڑھی جا سکتی ہیں, یعنی واٹ لاز ول وی فالو, کیونکہ مسلمان فقہ میں یہ لکھا ہی نہیں گیا تھا کبھی کہ یار اگر پوری مسلمان دنیا غلام ہو جائے گی تو ہم کیا کریں گے, یعنی یہ اتنا اسٹرینج ابنارمل فینومینا تھا, بیکاز دے ہیون نون دیٹ, یہ تو ہو ہی نہیں تھا سنس دے ایڈونٹ, مسلمانوں کے عروج سے لے کے جب سے 1400 سال سے اسلام آیا تھا ایسا کبھی فینومینا ہی نہیں ہوا تھا. صرف 3 علاقے ایسے تھے دنیا میں جو آزاد تھے اس وقت, ایک مکہ مدینہ کی ٹیریٹری تھی, ایک افغانستان تھا. تو افغانستان پہ آپ دیکھیں گے کہ علامہ اقبال نے غیر معمولی کام اس زمانے میں بھی کیا تھا, بیکاز اقبال واز ویری فوکسنگ آن افغانستان, کیونکہ افغان جنرل, کیونکہ مقصد اقبال کا یہ تھا, دیکھیے ناٹ فرام دا ریلیجیس پوائنٹ آف ویو بٹ فرام اے جیو پولیٹیکل پوائنٹ آف ویو, کیونکہ اگر افغانستان کے لوگ ان کے اسکالرز ان کے علماء اگر بیچ میں سے نکل جاتے تو پھر ایک طرف سے برٹش امپائر افغانستان پہ قبضہ کرتا, اوپر سے رشینز نیچے آ رہے تھے, اسی کو گریٹ گیم کہتے ہیں جو اپنی ہسٹری میں آپ پڑھتے ہیں, اینڈ افغانستان واز دا بیٹل گراؤنڈ. اب افغانستان کے مولوی علماء اس زمانے میں اپنی سادگی کی وجہ سے بچے ہوئے تھے اس کرپشن کی وجہ سے جو پورے جہان میں پھیل رہی تھی, ان کو ڈیموکریسی کا نہیں پتا تھا, ڈکٹیٹرشپ کا نہیں معلوم تھا, کیپٹلزم کا نہیں معلوم تھا, کمیونزم کا نہیں معلوم تھا, ماڈرن امینٹیز ان کے پاس نہیں تھی, وہ ٹف تھے, لڑنے والے تھے, بیسکس ان کو پتا تھی اپنے دین کی لیکن بیسکس پر جان دینے والے تھے. تو اس وجہ سے اقبال سو دیٹ کہ یہ سادگی جو ہے یہ سادگی اصل میں اس افغانستان کی قوم کو بچا گئی ہے, کیونکہ مسلمان بادشاہ جب اپنے آپ کو ویسٹ سے ایکسپوز کرتے تھے, مسلمان تہذیبیں اور قومیں جب مغرب سے ایکسپوز ہوئی تو مغرب کے سارے تھاٹ پروسیس بھی ساتھ آئے. جب اقبال نے کہا کہ ہم, وہ ایک شاعری ان کی بڑی خوبصورت اس پہ ہے کہ ہم سمجھ رہے ہیں کہ تعلیم آ رہی ہے, تعلیم کی وجہ سے بڑی خوشحالی آئے گی, لیکن ہمیں کیا خبر تھی کہ چلا آئے گا الحاد بھی ساتھ, یعنی ہمیں کیا پتا تھا کہ سیکولرزم بھی ساتھ آ جائے گا, بالکل لوگ دین کو چھوڑ دیں گے, اور لڑکیاں پڑھ رہی ہیں انگریزی تعلیم, اور اس قسم کی جو شاعری اقبال نے کی کہ جس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ تعلیم اس قسم کی جس میں ویسٹرن سیولائزیشن تمہارے ساتھ آتی ہو وہ تعلیم تمہارے لیے زہر قاتل ہے, تم کو تباہ کر دے گی. تو اس کیفیت میں اقبال نے اس کالج کو ان ملا کو جو افغانستان کے پہاڑوں میں بستے ہیں سپورٹ کیا کہ یہ لوگ اس وقت تک ویسٹرن انفلوئنس سے بچے ہوئے تھے, مغربی تہذیب نے ان کو کرپٹ نہیں کیا تھا, اینڈ دیٹ واز دا ریزن اقبال سپورٹڈ, اینڈ دا مغربی تہذیب از ڈریون بائی دیز نیو کانز, جن کا اصل آبجیکٹو تو یہ ہے ٹو کل ریلیجن, دیکھیے کرنا چاہتے ہیں ریلیجن, اگر ویژن دیکھیے ایون افغانستان کے جو طالبان تھے, افغانستان کے طالبان نے جو سسٹم اپنے افغانستان میں قائم کیا تھا, دنیا اس کو بہت ہارش دیکھتی ہے, بڑا اس کو دیکھتی ہے کہ صاحب بڑا انہوں نے پرانے زمانے کا کوئی نظام قائم کیا تھا, لیکن ان کے پاس کوئی دنیا کا واحد ملک تھا جس پر کوئی قرض نہیں تھا, دے ور ناٹ ڈیلنگ ود دا ویسٹرن بینکنگ سسٹم, کوئی سود اور ربا کا نظام ان پر 10 سال تک نہیں, طالبان ایگزیکٹلی وہاں پر کوئی ڈرگز نہیں تھی, وہاں پر کوئی انوائرمنٹ ایسی نہیں تھی کہ جس میں ویسٹرن سیولائزیشن آ کر اپنے انفلوئنس کر کے افغانستان کے ریسورسز نوچ سکتی, جس طرح پوری مسلم دنیا کے ریسورس کھا گئے ہیں یہ. دیٹ واز وائی انہوں نے اس ملا کو, جو ملا عمر کی حکومت تھی وہاں پہ, اس بےچارے کی حکومت کو جو تباہ کیا ہے, وی آل نو کہ آئل گیم ہے, آئل گیم, وہ ساری اینڈ دی اوپیم ڈرگ گیم, اینڈ دی اوپیم اینڈ دی ڈرگ گیم ہے. تو یہ وجہ تھی کہ جو 200 بلین ڈالر جو ڈرگز نکلتی ہیں, 200 بلین ڈالر کی, اس کا 80% افغانستان سے آتا ہے, اور اسی لیے علامہ اقبال نے ایک بڑا خوبصورت شعر افغانستان کے بارے میں اس وقت کہا تھا
کہ آسیا یا پیکر آب و گلاس, یعنی ایشیا جو ہے اٹ از اے کمبینیشن آف جیوگرافی, اٹس اے جیوگرافی, لیکن اس جیوگرافی میں جو دل ہے وہ افغانستان ہے. اور اگر افغانستان میں فساد ہوگا تو پورے ایشیا میں فساد ہوگا, افغانستان سکون سے ہوگا تو پورا ایشیا سکون سے ہوگا. لک ایٹ دی ویژن. اور آج یہی ہو رہا ہے, سٹل ریلیونٹ, سٹل ریلیونٹ. 1979 سے سوویت انویژن کے بعد سے افغانستان میں ایک سپر پاور کے بعد دوسری سپر پاور انٹرفیئر کرتی چلی آ رہی ہے. آج امریکن اور نیٹو وہاں موجود ہے اور پورے ایشیا میں فساد برپا ہوا ہوا ہے. اور صرف اس وجہ سے ہے کہ افغانستان میں, اور افغانستان میں جو فورن آکوپیشن کو ریزسٹ کر رہا ہے وہ کون کر رہا ہے؟ ملا کر رہا ہے. بالکل, دیٹ از وائی یو فائنڈ علامہ اقبال, اقبال کی جو ایک خوبصورت شعر ہے کہ فطرت کے مقاصد کی کرتا ہے نگہبانی, فطرت کے مقاصد کی کرتا ہے نگہبانی, یا بندہ صحرائی یا مرد کوہستانی. اچھا, یعنی بندہ صحرائی یا مرد کوہستانی, یعنی جو فطرت ہے, جو نیچر ہے, جو اللہ تعالیٰ کی تقدیر اور تاریخ انسانیت ہے, اس کی جو حفاظت کرتا ہے یا وہ شخص کرتا ہے جو ڈیزرٹ میں رہتا ہے یا جو پہاڑوں میں رہتا ہے. بالکل, یہ ٹف لوگ, بیکاز دے ناٹ ان ٹچ ود اینی تھنگ, ود اینی تھنگ, وہ ویسٹرن سیولائزیشن سے کرپٹ نہیں ہوئے ہوتے, اور اسی وجہ سے وہ ٹف ہوتے ہیں. اور میرے خیال سے آج بھی ان کو یہی تکلیف ہے کہ یہ کرپشن جو ویسٹرن ڈاکٹرنیشن ہے وہ ابھی تک نہیں پھیل سکی اس ریجن میں, جیسا کہ ہمارے ریجن میں بھی اب یہ ہو رہا ہے جو کہ افغانستان کا ہسٹوریکلی اسپیکنگ وہی ایریا ہے, اور وہ یہ جنگ وہی اسی مقصد کے لیے ابھی تک لڑی جا رہی ہے. ابھی تک وہ افغانستان کو ویسٹرنائز کرنا نہیں کر سکے, کرنا چاہتے ہیں, کرنا چاہتے ہیں لیکن نہیں کر سکے, اور ریزسٹنس بہت ہارڈ کور ہے. حیرت انگیز بات ہے, دیکھیے کہ 1932-33 وغیرہ میں علامہ اقبال بار بار مطلب افغانستان گئے, وہاں کے بادشاہ سے ملے اور ملا سے ملے, تو اس پر ہم دوبارہ اب آئیں گے. لیکن اگین وہ آپ کے سوال کا جواب یہ ہے کہ اقبال افغانستان کے ملا کو فیسینیشن سے کیوں دیکھتے تھے؟ بالکل, وائی ہی تھاٹ کہ مسلم دنیا میں اگر کوئی ویسٹرن امپیریلزم کو ریزسٹ کر سکتا ہے تو وہ افغانستان کا ملا ہے. ٹھیک, اینڈ ہی از ڈوئنگ اٹ, ہی از رائٹ. آج بھی یہی ہو رہا ہے. نیٹو اور امریکنز کا مقابلہ کون کر رہا ہے؟ وہی کر رہے ہیں, وہی کر رہے ہیں. اور رشین یا اس سے پہلے رشینز کو, سوویٹس کو نکالا تھا انہوں نے, نکالا تھا. تو یہ بیسکلی دیر آر آل دا سیم پیپل, چاہے وہ برٹش کی شکل میں آئے یا رشین کی شکل میں آئے یا امریکن نیٹو کی شکل میں آئے, ان کا امپیریل فورسز جو ہیں ان کا مقصد یہی, مقصد یہی ہے. اور کافی عرصے, یعنی کہ یہ 250 سال سے یہ مقصد چلا آ رہا ہے. اور اگر آپ نوٹ کیجئے کہ جو رشین امپائر تھی وہ 17th اور 18th century میں رشیا سے نکل کر سینٹرل ایشیا سے نیچے آ رہی تھی, وہ بھی مسلمان علاقوں پر قبضہ کر رہے تھے. تاجکستان, ازبکستان, ترکمانستان, قازقستان, یہ سارے علاقے, سمرقند, بخارا, خیوا, یہ سارے مسلمان علاقے جن پر رشیا قبضہ کرتا ہوا نیچے آ رہا تھا, اور پورا انڈین اور مڈل ایسٹ سب کانٹیننٹ جس کے اوپر ہم انگریز قبضہ کرتے ہوئے اوپر جا رہے تھے, ان کے درمیان جو ریزسٹنس تھی وہ افغانستان, افغانستان. And that اور جو جو اور جو جو باقی سب ملکوں کے لٹے پٹے لوگ جن کی ڈگنیٹی چھین لی گئی وہ افغانستان, وہ سارے افغانستان میں جا رہے ہیں, جا کے پناہ لے رہے ہیں. بالکل بالکل, ایک بڑے زبردست انٹرسٹنگ ٹاپک پہ ہم چلے گئے ہیں, اور وی گونا گو بیک ٹو ویئر وی ور بیفور دس کوشچن آفٹر دس بریک. ویلکم بیک. آئی ہوپ کہ جو آپ کا لاسٹ کوشچن تھا اس کو ہم نے اچھے طریقے سے جواب دیا, اور میں تو اس جواب سے بڑا سیٹسفائیڈ ہوں. ان کمنگ شوز اس سے بھی زیادہ ہم اور ایسی ابسرڈ باتیں کی جائیں گی اس شو کے اوپر کہ آپ لوگ کہیں گے کہ یہ لوگ کیا باتیں کر رہے ہیں, یہ کون لوگ ہیں, شاید ان کو اپنا پتہ نہیں ہے کچھ نہیں. لیکن میں آپ کو اتنا بتا سکوں یہ سب باتیں سچ ہیں. اس سے پہلے کہ ہم زید صاحب سے اور سوال پوچھیں, ایک ٹیلی فون والا مچھر کی طرح میرے کان میں زب زب کر رہا ہے, تو لیٹس ٹیک دا کال. ہیلو, ہیلو, السلام علیکم. السلام علیکم جی. السلام, کیسے ہیں آپ, کون سا بات کر رہے ہیں؟ میں واسف رحمان خٹک بول رہا ہوں. واسف رحمان خٹک صاحب جی, فرمائیے. زید احمد صاحب سن رہے ہیں آپ کی بات. میں تو پہلے تو میں ڈاکٹر صاحب کا بہت بڑا فین ہوں. حکیم صاحب جی. جی جی بتائیے. ڈاکٹر صاحب کا بہت بڑا فین ہوں. ڈاکٹر صاحب سے یہ پوچھنا چاہتا تھا کہ جو مسلمان کی جو نیو جنریشن ہے اس کے بارے میں آپ کیا ایڈوائز کرتے ہیں, قرآن کو چھوڑ دیں یا پھر قرآن کے جو ہم نے چھوڑ دیا, مطلب ہم نے قرآن کو چھوڑ دیا, مغرب نے اس کو اپنا لیا اور وہ ترقی کر رہے ہیں قرآن کو اپنا کر, پاکستانی جو نیو جنریشن ہے اس نے قرآن کو چھوڑ دیا ہے. بہت شکریہ آپ کا خٹک صاحب, یہ بڑا جلتا ہوا ایک سوال ہے ایک طرح سے ہمارے. ہم نے جو اقبال کا یہ پروگرام شروع کیا ہے اس کا مقصد یہی ہے کہ اقبال کی ڈاکٹرن میں آپ کو یہی پیغام دیں کہ آپ کو الٹیمیٹلی قرآن میں ڈوبنا ہے جا کے. دیکھیے مولانا جلال الدین رومی کا جو کلام مثنوی ہے مولانا روم, اس کے بارے میں کہا جاتا ہے ہست قرآن در زبان پہلوی. قرآن ہے یہ فارسی زبان کا جی, یعنی مولانا مثنوی کی, جلال الدین رومی کی جو مثنوی ہے اٹس این انٹرپریٹیشن آف دا وزڈم آف قرآن. اوکے, بٹ ناٹ اے لٹرل ٹرانسلیشن. لیٹلی ناٹ, مقصد یہ قرآن کا ایسنس ہے, اس میں جو قرآن کا میسج ہے اس کا پیغام توحید, قوت, جرت, دلیری,
اور رسالت آخرت, وہ تمام پیغامات وزڈم آف قرآن اس میں. اسی طرح علامہ اقبال جو ہے وہ بھی ہم اس کو کہیں گے کہ یہ ہست قرآن در زبان اردو, اردو زبان میں یہ قرآن کی ایک ایسی انٹرپریٹیشن ہے, ایسی تفسیر ہے یہ. اور الٹیمیٹلی اس کا مقصد ہی یہی ہے کہ آپ اوریجنلی قرآن کو جا کر براہ راست پڑھیں عربی میں, جس کو تیرے وجود پہ نہ ہو جب تک نزول کتاب, اقبال نے جیسے کہا ہے, نہ گرہ کشا ہے راضی نہ صاحب کشاف. اقبال کے والد نے اقبال سے کہا تھا کہ تم قرآن اس طرح پڑھا کرو جیسے قرآن تم پہ نازل ہو رہا ہے, جس پر اقبال نے یہ شعر خوبصورت کہا تھا کہ جب تک تیرے وجود پہ نہ ہو نزول کتاب, جب تک تو نازل نہ ہو رہا ہو قرآن تمہارے اوپر, جو مرضی تم کر لو, جو مرضی تفسیر تم پڑھ لو, جو مرضی روایتیں تم پڑھ لو, ہسٹری تم پڑھ لو, قرآن تمہیں نہیں سمجھ میں آئے گا. قرآن اس طرح پڑھو جیسے تم پہ نازل ہو رہا ہو. تو الٹیمیٹلی تو قرآن پہ ہی جانا ہے جی. لیکن آف کورس اس کا راستہ جو ہم نے لیا ہے وہ تھرو دی ڈاکٹرین اینڈ فلاسفی آف اقبال ہے. اب ہم آتے ہیں دوبارہ اسی بات پہ جو آپ سوال ہم پہلے کر رہے تھے کہ سر سید کی جو ایجوکیشنل موومنٹ تھی اس نے مسلمانوں کو پہلی دفعہ یہ کانسیپٹ دیا کہ مغربی تعلیم بھی حاصل کی جا سکتی ہے, اب انگریزی پڑھنی پڑے گی کیونکہ حالات اس طرح کے ہو گئے ہیں کہ اب ہمارے پاس حکومت نہیں ہے, اور ہندو کیونکہ 60-50 سال آگے نکل چکے ہیں انگریزوں کے ساتھ مل کر, اب مسلمانوں کے لیے ان کو کیچ اپ کرنا بڑا مشکل ہو رہا ہے. آپ کو یاد ہوگا اسی دور میں آلموسٹ 1860-70 وغیرہ میں کانگریس بنی تھی. کانگریس پارٹی بنیادی طور پر تو کانگریس ایک انڈین نیشنلسٹ پارٹی کے طور پر بنی, لیکن شروع ہی میں اس کو ہندوؤں نے ڈومینیٹ کر لیا تھا اور کانگریس آلموسٹ بیکیم اے ہندو پارٹی. مسلمانوں کے پاس کوئی پارٹی نہیں تھی, کوئی جماعت نہیں تھی. سر سید ایجوکیشن سوسائٹی تھی, محمدن ایجوکیشن انسٹیٹیوشن بنا جو بعد میں جا کے سر سید یونیورسٹی 1920 تک سر سید یونیورسٹی بن گئی. تو اور بھی اسکول آف تھاٹس نکلے, اور بھی اور مدرسے کے اسکول آف تھاٹس, دیوبند مدرسہ نکلا, بریلویوں کا مدرسہ نکلا جو کہ سر سید کے اگینسٹ تھے obviously, کیونکہ ٹریڈیشنل اسکالرز نے سر سید کی مخالفت کی. لیکن مسلمان تھاٹ پروسیس اتنا منتشر ہو چکا تھا اور اتنا ڈیوائڈ ہو چکا تھا بیکاز ایک پولیٹیکل حکومت نہیں تھی, کچھ اکانومی بھی نہیں تھی, تو ہر جگہ سے اسپرنگ آؤٹ کر رہے تھے. اور وہ ٹھیک ہے اپنے زمانے کے لحاظ سے وہ ٹھیک تھے بیکاز ایوری بڈی واز کمنگ آؤٹ ود سولوشنز ٹو دی پرابلمز دیٹ دی مسلم فیس, لیکن کوئی اس میں لیڈر ایسا نہیں تھا جو تمام مسلمانوں کو ایک مرکز پہ جمع کر سکتا. وی نیور ہیڈ اینی لیڈرشپ لائک دیٹ. اسی دور میں 1877 کے آس پاس علامہ اقبال پیدا ہوتے ہیں. تو دس از دا بیک گراؤنڈ جس میں اقبال کی پیدائش ہوتی ہے اور وہ پرورش پائیں گے اور آگے ہم اس پہ لے کے چلیں گے. لیکن اب تھوڑا سا اگر ہم ریجن میں جائیں تو دیٹ از آلسو دا پیریڈ کہ جس کے اندر خلافت عثمانیہ چاروں طرف سے کمزور ہوتی چلی جا رہی تھی, اور مسلمان علاقوں کے اوپر جو آرمینیا اور سینٹرل ایشیا میں خلافت عثمانیہ کے علاقے تھے اس پہ روس قبضہ کرتا چلا آ رہا تھا, جو چیچنیا اور داغستان کے علاقے تھے وہاں پر امام شامل کی ریزسٹنس تقریباً دم توڑ رہی تھی, اور امام شامل کے ان علاقوں پر شکست ہونے کے بعد روس جو تھا وہ سینٹرل ایشیا سے نیچا ہوتا ہوا داغستان اور چچنیا کے علاقوں سے نیچا ہوتا ہوا ٹرکی کے بارڈر تک آ گیا تھا, خلافت عثمانیہ کے بارڈر تک پہنچ گئے تھے, اور ٹرکی اتنا کمزور ہو گیا تھا کہ اس وقت یورپ میں اس کو سکھ مین آف یورپ کہا جاتا. ویلکم بیک ٹو اقبال کا پاکستان. بات پہنچی اقبال کی ولادت پہ, تو لیٹس ٹیک اٹ فرام دیئر. دیکھیے جیسے ہم نے کہا آپ سے کہ اقبال جس گھر میں پیدا ہوئے دونوں والدین ولی اللہ تھے, دے ور ایکچولی سینٹس, اتنے نیک درویش لوگ, اینڈ دے ہیڈ اے ویری اسٹرانگ اسپرچل کنٹینٹ ان دیم آلسو. اور یہ اقبال کے وجود میں بچپن ہی سے ڈال دیا گیا کہ دین بغیر روحانی کانسیپٹ کے مکمل نہیں ہوگا. مگر اقبال کی بنیادی دینی تعلیم کے بعد انہوں نے تعلیم انگریزی نظام ہی میں حاصل کی, یعنی اس کے بعد اپنی میٹرک کی تعلیم حاصل کی, میٹرک کے بعد گورنمنٹ کالج لاہور میں گئے جو کہ انگریزوں کا تھا. پورا انگریزوں کا سسٹم قائم ہو چکا تھا, مسلمان اب اس جدید تعلیم کو حاصل کرتے تھے اپنے دور کے مطابق. لیکن چونکہ گھر سے دینی تعلیم مضبوط ہو چکی تھی, لہذا یہ بات کہ مغرب سے متاثر ہو کر مغربی ہو جائیں گے, خطرات تو تھے کیونکہ بہت بڑی تعداد میں مسلمان نوجوان جو انگریزی تعلیم حاصل کرتے تھے اس کے بعد یورپ اور ولایت جایا کرتے تھے وہ پھر یورپین ہی ہو کے رہ جایا کرتے تھے, جو کہ اب تک ہو رہے ہیں. وہ کیونکہ سلسلہ تب سے چلا اور اب تک چلے آ رہا ہے کہ لوگ لاکھوں ڈالر اپنے بچوں کو پڑھانے کے لیے بھیج دیتے ہیں, ان کی ایجوکیشن جو کہ اس زمانے میں جو کالج کی ایجوکیشن تھی اس کے اندر ظاہر ہے کہ جب لینگویج انگریزی زبان کی تعلیم میڈیم تھا, اور یہ ایک فیکٹ ہے کہ جب آپ برٹش اور انگریز لٹریچر پڑھاتے ہیں تو ان کے ساتھ ان کی ویلیوز بھی آتی ہیں. یہ انوسنٹ نہیں ہے انگریزی سیکھنا. ایک کانسیپٹ جو آج بلڈ ہو رہا ہے کہ ہم کو انگریزی اگر پڑھانی چاہیے تو انگریزی میں وہ لٹریچر پڑھانا چاہیے جو ہمارا لٹریچر انگریزی میں ٹرانسلیٹ ہوا ہوا ہے, ٹھیک, تاکہ ویلیوز اور موریلٹی بھی ہماری آئے. ہوتا یہ کہ جب آپ شیکسپیئر کو, ڈکنس کو اور ان تمام لوگوں کو پڑھتے ہو کہ جو انگریزی تہذیب اور معاشرے کو ریپرزینٹ کرتی ہیں, تو ان کی ویلیو سے آپ متاثر ہونا شروع ہو جاتے ہو. لینگویج از دا موسٹ پاورفل ٹول آف امپیریلزم. ٹھیک,
تو یہ کانسیپٹ یہ پرابلم جو زمانے میں تھی جبھی تو اکبر الہبادی نے وہ شعر کہا تھا کہ ہم ان کتابوں کو قابل ضبطی سمجھتے ہیں جنہیں پڑھ کر بچے باپ کو خپتی سمجھتے ہیں. ٹھیک ٹھیک ٹھیک. جی جس کو پڑھ کے بچے باپ کو خپتی سمجھتے ہیں. اور ہوتا یہی تھا کہ انگریزی پڑھنے کے بعد وہاں ساتھ ساتھ سوشلزم کے کانسیپٹ آ رہے تھے, ڈیموکریسی کے کانسیپٹ ڈالے جا رہے تھے. یہ بتایا جا رہا تھا کہ آزادی نسواں کے نام پر عورتوں کو جناب کھل کے مردوں کے ساتھ مل کر کام کرنا چاہیے, بچے پیدا کرنا فیملیز تو کوئی ایشو ہی نہیں ہے, وہ تو پرانے زمانے کی باتیں ہو گئی, اب تو آدھی آبادی کو مل کر کام کرنا چاہیے. یہ کانسیپٹ دیے جا رہے تھے کہ جناب کیپٹلزم کے مقابلے میں کمیونزم, سوشلزم اور یہ وہ آئیڈیاز ہیں جو نئے دور کے آئیڈیاز ہیں. حالانکہ کمیونزم اور کیپٹلزم دونوں کے پیچھے وہی راس چائلڈ, وہی جو فنڈ کر رہے ہیں, دونوں طرف فنڈنگ کر رہے ہیں. بالکل بالکل. بیکاز فریڈرک ایون نازیزم جو تھا وہ فریڈرک نیشی سے آتا ہے, اور وہ اس کے بھی سپورٹر یا کیا آپ اس کو لفظ یوز کریں گے, بلکہ جو بنانے والے کارل مارکس یا جو کیپٹلزم کا ڈاکٹرین لانے والے بھی وہی لوگ تھے, سارے یہودی تھے. اور ازمز جو ہیں کریٹ ان لوگوں نے کیے ہوئے. اب یہ اس زمانے میں 20ویں صدی کا آغاز تھا یہ, اور پوری دنیا میں ایک میڈیا ریولوشن آ چکی تھی, ریڈیو آ چکا تھا اور پبلشنگ یہ کنٹرول کر رہے تھے, اخبار آ چکا تھا. تو یہ پہلی دفعہ انسانیت کی تاریخ میں ایک انفارمیشن ریولوشن آ لگا, اور اس انفارمیشن ریولوشن کو چونکہ کنٹرول یہ کرتے تھے, اس لیے اپنی نالج اپنے جو یہ پسند جو یہ پسند ہسٹری بھی چینج کر دی. ایک کال لیں گے, بڑی زبردست بات چل رہی ہے, اس کو یاد رکھیں. جی سر, ہیلو. ہاں جی, السلام علیکم. السلام علیکم جی, کون صاحب بول رہے ہیں؟ میرا نام حیدر ہے جی, لاہور سے بات کر رہا ہوں. جی حیدر صاحب, کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ. میں نے جی آپ سے ایک بات کرنی ہے, تھوڑی سی ٹاپک سے شاید ہٹ کے, تھوڑی سی. جی جی. پوائنٹ یہ ہے, میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں, ہم جب اپنی ہسٹری کی بات کرتے ہیں خاص طور پہ مسلمز کی, تو وہ ہسٹری اسلام کی تو ہے نہیں, وہ مسلم رولرز کی ہے. اب علامہ اقبال جیسے دو چار شریف آدمی تو تھے بہرحال ہمارے پاس, اور ہمارے پاس سائنٹسٹ بھی تھے, ٹیچرز بھی تھے کچھ, لیکن یہ جب ہم یہ جو صاحب ہیں, مجھے ان کا نام فری نہیں آتا, لیکن یہ صاحب اور ایک دو اور صاحب ہیں اور ٹی ویز پہ آتے ہیں, چینلز پہ آتے ہیں, جب وہ یہ کہتے ہیں نا کہ غوری صاحب اور عبدالی صاحب اور پتہ نہیں کون کون, انہوں نے بڑے اچھے کام کیے, تو یہ وہی کام ہے جو اب امریکہ کر رہا ہے. اچھا. جب امریکہ آ کے جب ہماری انڈیا کی, یا مطلب گورکھا آ کے اگر ہماری انڈیا کی دولت لوٹ کے چلے گئے تو وہ غلط ہے, اور غوری صاحب آ کے جو مندروں پہ حملے کر کے اور اندر گھس گھس کے پیسے لے گئے, وہ صحیح تھا؟ مطلب اگر ابھی حضرت علی کے مزار کے اندر بندے جا کے چھپ جائیں اور وہاں پہ وہ گولے مارے, وہ غلط ہے, اور وہ اگر بندے جا کے چھپ جائیں اپنے مندر میں اور ہمارے بندے جا کے ان کو مارے تو وہ ٹھیک ہے؟ دیکھو جی, بڑا اچھا سوال ہے آپ کا. کیا کہیں گے آپ؟ اٹس آبویسلی اوے فرام دا ٹاپک. اس کے لیے ہم آگے جب جائیں گے تو وی آر گوئنگ ٹو ڈسکس دس آلسو, کہ دیکھیے قومیں, تہذیبیں اور سولازیشنز, تاریخ وہ لوگ لکھتے ہیں جو جیتتے ہیں. بالکل. اور تاریخ دنیا کی سب سے زیادہ ڈسٹورٹڈ سائنس ہے. اٹس اے فینومینا وچ از شوڈنٹ بی ٹرسٹڈ. اور جب تک کہ آپ اس کو ملٹیپل سورسز سے ویریفائی نہ کریں. بالکل. شہاب الدین غوری یا محمود غزنوی نے انڈیا پہ کیوں حملے کیے, اس کی وجوہات تھی. ایک ہندو راجے مہاراجے جو اس طرف بسا کرتے تھے, وہ مسلمان ریاست سے چھیڑ چھاڑ کیا کرتے تھے, حملے کیا کرتے تھے, تنگ کیا کرتے تھے, سپلائیز روکا کرتے تھے, اس کی پوری ہسٹری ہے. اور یہ انڈین اور ہندو پروپیگنڈا ہے کہ شہاب الدین غوری اور محمود غزنوی گنڈے تھے, لٹیرے تھے, لوٹنے کے لیے آئے تھے اس علاقے میں. Let's go back to our original, ہمارا جو یہ آپ کے سوال کا جواب اگلے شوز میں بھی ہم دیں گے, لیکن ابھی کیونکہ ہم ایک بیک ڈراپ پہ چل رہے ہیں, اور ابھی ہم پہنچے تھے کہ میڈیا ریولوشن ہیڈ جسٹ سٹارٹڈ, پبلشنگ واز کنٹرولڈ, ایسوسیٹڈ پریس, آل دیز رائٹرز, ہالی ووڈ شروع ہو چکا تھا, یہ سب چیزیں کنٹرول میں آ چکی تھی. آپ اگر 20ویں صدی کا آغاز دیکھیں تو ایک حیرت انگیز آغاز ہے. یہ تاریخ انسانیت میں کبھی بھی یہودیوں کو اتنا کنٹرول انسانوں پہ نہیں ملا تھا جتنا 20th سینچری کے بگننگ میں یہ حاصل کر چکے تھے. جنگیں کرا کے اتنا پیسہ کما چکے تھے. ابھی جنگ پچھلی صدیوں میں جنگیں کرائی ساری, انہوں نے رومن کیتھولک کی جو ویٹیکن کی پاور چھینی, سارے مونارکس, یورپین جتنے مونارکس تھے ان سے جنگیں کرا کے ان کے کمزور کر دیا, ان کو مقروض کیا. کوئی یورپین امپائر ایسی نہیں تھی جو ان کی مقروض نہیں تھی. پھر یہ ایسٹ انڈیا کمپنی اور برٹش امپائر کے ذریعے ڈرگ ٹریڈ کرتے تھے جس سے انہوں نے پیسے کمائے, اور پوری دنیا میں اپنے پروٹوکولز بنا کے اپنے لوگوں کو تیار کر کے فری میں سونک سوسائٹیز کو امپلانٹ کرنے جو کے بعد پاکستان میں مہاراجا رنجیت سنگھ کے ٹائم سے فری میسنز آ کے بیٹھے ہیں. تو 20th سینچری کے شروع میں یہ یورپینز اور امریکنز کو انہوں نے پہلے کنٹرول کیا. میڈیا ایکسپلوژن, ہالی ووڈ اور فائنانسز, یہ دو چیزیں کنٹرول کرنے کے بعد, اگر آپ نوٹ کریں کہ 1912 اور 1913 میں انہوں نے امریکہ میں فیڈرل ریزرو بینک بنایا. اس سے پہلے میں آپ سے بالکل یہ میں ان کو صرف آڈینس کو میں چاہتا ہوں کہ آپ یہ بتائیں کہ جو واٹر لو کی جنگ
کا جو قصہ ہے جس میں برٹش جتنی بھی اکانومی تھی برٹش اکانومی جو اس وقت تک ان کے ہاتھ میں نہیں تھی اور اس وقت یہ بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے کس طرح وہ برٹش اکانومی اپنا اکنامک انٹیلیجنس کے تھرو جو انہوں نے 20 گھنٹے پہلے خبر پہنچا دی اور کہا کہ جی انگلینڈ جنگ ہار گیا اور اسٹاکس جو تھے وہ کریش ہو گئے اور پلیز ذرا وہ ان کو بتائیے 19th century کے شروع میں جو بیٹل آف واٹرلو ہوئی واٹرلو کی جنگ کی بات کر رہا ہوں میں جی تو واٹرلو کی جنگ میں ان لوگوں نے ایک افواہ اڑا دی کہ صاحب انگلینڈ ہار گیا انگلینڈ ہار گیا تو جو برٹش گورنمنٹ کے ایسٹس تھے وہ اسٹاک مارکیٹ میں کریش ہو گئے اور وہ اسی دن خرید لیے اور اسی وقت راس چائلڈ نے خرید لیے اور تھوڑی دیر بعد خبر آئی کہ جی برٹن تو جیت گیا وہ اسٹاکس ملینز آف ڈالرز اوپر چلے گئے اور یعنی کہ دے اینڈڈ اپ اوننگ آل دی اکانومی ایٹ دی بگننگ آف دی سینچری اور انگلینڈ تو انگلینڈ کا رہا ہی نہیں جو 1840-30 میں انہوں نے ڈرامے شروع کیے وہ 21st century میں آج بھی وہی کر رہے ہیں جی 1829 میں پہلا ڈپریشن کریٹ کیا تھا اور اس کے بعد انہوں نے امریکہ میں جا کے جو بینکس بنانے شروع کیے اپنے اور امریکن پریزیڈنٹ نے جیفرسن نے اور لنکن نے جو ان کو روکنے کی کوشش کی تو ان کو اسیسینیٹ کروا دیا بالکل لیکن جو وڈرو ولسن کی جو بات آتی ہے کہ وڈرو ولسن جو تھا اس نے ایکٹ پاس کیا لیکن مرنے سے پہلے وہ جو کہہ کے گیا ہے وہ بھی آپ بتائیے لوگوں کو کہ اس نے کہا کہ یہ جو میں کر گیا ہوں یہ شاید مجھے آئندہ ڈین آف وائپرز ان کو یعنی ان کو یہ کہا کہ سانپوں کا بچھوں کا میں ایک جال بچھا گیا ہوں جو امریکن سوسائٹی کو کل کھا کے چلا جائے گا یہ لیکن انہوں نے روک دے ڈیڈ ناٹ اسٹاپ دے کیپٹ آن ورکنگ آن دی ویسٹرن اکانومی خاص طور پہ امریکہ اور انگلینڈ انگلینڈ تو پہلے کھا چکے تھے امریکہ پہ بہت سیریسلی کام کر انفینٹ تھا نا ان کے لیے کہ بیکاز دے اوبیسلی جنگیں امریکن سول وارز جو بھی ان کے فری میسنز آئے اور آ کے انہوں نے یورپ سے ہیلپ حاصل کی اور واپس جا کے اپنے ہی بندے جس کو یہ کر رہے ہیں برٹش ان کو جنگ کروا کے ان کو ان کی اکانومی تباہ کرائی اور پھر واپس آ کے خود ہی قابض ہو گئے دیکھو علی یہ جو باتیں ہم کر رہے ہیں نا یہ لوگوں کو کنسپریسی تھیوریز لگیں گی لوگ کہیں گے کہ آپ کس ہسٹری کی بات کر رہے ہیں ہم جو بات بڑا کلیئر کرنا چاہتے ہیں کہ دیکھیے ہوش میں آ جائیے 200 سال سے آپ کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے دیر آر سرٹن سیکرٹ سوسائٹی آپ کی مائنڈ آپ کی اکانومی آپ کی پالیسی آپ کی جیوگرافی آپ کی ہسٹری کنٹرول کر رہے ہیں اور ان کا ایک مقصد ہے اسٹاپ بہیونگ لائک ایڈیٹس اسٹارٹ تھنکنگ اسٹارٹ ریڈنگ دس از دا میسج دیٹ وی وانٹ ٹو گیو ویک اپ اور دیر ول بی نو چانس جیسا کہ آپ نے بتایا کہ وہ آخری جو وہ تھی کہ مسلمانوں کو کہا گیا کہ بس اب جاگ جاؤ اس کے بعد تم کبھی نہیں اٹھ سکو گے یہ نائن اور اس ویک اپ کال کے لیے دا گریٹسٹ پرسن ہو ایمرجڈ ان دا 20th century واز اقبال دیٹ از وائی وی آر ڈسکسنگ اقبال آفٹر دس بریک وی گونا گو اہیڈ ود دس اینڈ اوبیسلی یہ کانورسیشن جو ہے از گوئنگ ٹو ون فیکٹ الون ویک اپ ویلکم بیک دا کنورسیشن از اوبیسلی میں لاسٹ شو میں بھی یہی بات کہی تھی میں نے کہ اتنی ابسرڈ باتیں یا یہ انفارمیشن شاید آپ لوگوں کو اتنی ابسرڈ لگ رہی ہو کہ آپ کہیں گے یہ لوگ واقعی خپتی ہو چکے ہیں یعنی کہ یہ میں تو ویسے ہی پہلے سے بدنام ہوں لیکن اب لیکن یہ انفارمیشن ہسٹوریکلی یہ فیکچوئل انفارمیشن ہے جو ہم آپ تک پہنچا رہے ہیں یہ کوئی سنی سنائی بات نہیں ہے تو لیٹس کنکلوڈ دس ایپیسوڈ ٹو نائٹ دیکھو اری تو ہم اس جگہ پہنچے ہیں کہ جب پوری دنیا میں انوائرمنٹ یہ بلڈ ہو چکی ہے کہ ویسٹرن زائنسٹ اکنامک اور پولیٹیکل ملٹری اکنامک پاور پوری طرح کنٹرول کر رہی ہے دنیا کو چاہے وہ کیپٹلسٹ بلاک میں کرے یا کمیونسٹ اس وقت کمیونسٹ نہیں تھا اس وقت تو زار تھا کریٹ کیا گیا زار کو مارنے والے بھی یہ لوگ ایگزیکٹلی رشین زارز کی حکومت تھی وہاں پہ وہ بادشاہت تھی اور ان کی رشتے داریاں تھیں یوروپ کے اندر بھی اور پورا مونارکی سر طرف قائم تھی یہ میرے خیال سے آخری مونارکی رہ گئی تھی جنہوں نے ڈسٹروائے نہیں کی جو جس کو لیکن دو دفعہ ٹرائی کر چکے تھے تو 1906 میں اب ہم انڈیا واپس آتے ہیں 1906 میں پہلی دفعہ تھوڑا سا مسلم پولیٹیکل تھاٹ پروسیس ریوائیو ہوتا ہے اور مسلم لیگ نام کی ایک جماعت بنتی ہے کہ جو آئندہ آگے آنے والے دور میں مسلمانوں کا وہ پلیٹ فارم بنتی ہے جس کی بنیاد پر پاکستان اور قائد اعظم جس پرومیننٹ ہوتے ہیں قائد اعظم اس کی قیادت سنبھالتے ہیں اور پاکستان بنتا ہے مگر قائد اعظم اسی دور میں آپ دیکھیے گا کہ آلموسٹ دس واز دا پیریڈ جب علامہ اقبال پیدا ہوتے ہیں ان کے آگے پیچھے قائد اعظم کی پیدائش بھی ہوتی ہے اینڈ ٹو گریٹ مین ور بورن آلموسٹ ان دا سیم ایرا اینڈ دے گرو اپ ٹوگیدر اینڈ دے آر پروڈکٹ آف دی واٹ دے کم اینڈ دی پروڈکٹ آف دس ویسٹرن امپیریلزم جو اس دور میں جو تعلیمی نظام قائم ہوتا ہے اور یہ کمال ہے معجزہ ہے کہ انگریز یہ سمجھتے تھے کہ اس نظام کے ذریعے یہ غلام پیدا کریں گے اس نظام کے ذریعے دو آزاد اور غیرت مند ترین وجود اس سسٹم سے پیدا ہوتے ہیں اور جنہوں نے اپنے جو علامہ اقبال اور قائد اعظم ایک دوسرے کو جانتے نہیں ہیں الگ الگ ہی اپنی تربیت حاصل کر رہے ہیں الگ الگ ہی آگے اٹھ رہے ہیں قائد اعظم بھی اپنی تعلیم حاصل کرنے کے لیے انگلینڈ جاتے ہیں علامہ اقبال بھی اپنی تعلیم حاصل کرنے کے لیے 1906 میں انگلینڈ جاتے ہیں
اور اس وقت تک علامہ اقبال میں نوجوان ہونے کی حیثیت سے 25-26 سال ان کی عمر تھی, لیکن اتنا بیج پیدا ہو, اتنی اویئرنیس تھی کہ جب یہ کیمبرج آکسفورڈ پہنچتے ہیں تو وہاں پر ایک اسلامک سوسائٹی بنی ہوئی ہوتی ہے جو انڈین مسلمانوں نے یا دوسرے مسلمانوں نے بنائی ہوتی ہے. یہ فوراً جاتا ہی اس سوسائٹی کا نام تبدیل کر کے پین اسلامک سوسائٹی کر دیتے ہیں. پین اسلامک سوسائٹی, دس از اے ماسو چینج. اگر آپ اس کو نوٹ کریں تو کہ اقبال میں یہ کانسیپٹ کہ ہم صرف مسلمانوں کی بات نہیں کر رہے ہیں, ایک جگہ کے خطے کے مسلمانوں کی بات نہیں کر رہے ہیں, ہم پوری امت کی بات کر رہے ہیں. اسلامک سوسائٹی واز چینج ٹو پین اسلامک سوسائٹی. سو یہ بات کہ ایک نوجوان اقبال کے اندر وہ بیج موجود تھا جو آگے ایک ریولوشنری کا تھا.